अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। जब हम पाकपतन शरीफ पहुँचे तो हमारे एक करीबी दोस्त सफदर साहब, जो कि पाकपतन शरीफ में एक आला अफसर हैं, पाकपतन शरीफ चौक में मौजूद थे। इन्होंने बड़ी गर्मजोशी से हमारा इस्तकबाल किया। इब्तदाई बातचीत और रिफ्रेशमेंट के बाद हमने बाबा फ़रीद के मज़ार पर हाज़िरी देने का इरादा किया और मज़ार की तरफ चल पड़े। तो लिहाजा आज की वीडियो का मौजू है बाबा फ़रीद गंज शकर के मज़ार पर हाज़िरी, और आपके हालात ज़िंदगी से मुतल्लिक इस वीडियो में बात की जाएगी। दोस्तों, बाबा फ़रीद गंज शकर के बचपन में आपकी वालदा नमाज़ पढ़ने के बाद तोहफ़े में उनको शक्कर दिया करती थी। आपके मज़ार मुबारक पर न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि इंडिया से भी बहुत से ज़ायरीन आते हैं, और आपको पंजाबी ज़बान का पहला बाकायदा शायर कहा जाए तो बेजार ना होगा। इसी तरह आपने फरमाया, पंज रुकन ईमान दे ते छेवां रुकन टुक, ते जे ना होवे छेवां ते पंजो जांदे मुक। चल फरीदा उत्थे चलिए जिथे सारे अन्ने, ना कोई साडी ज़ात पछाणे ना कोई सानू मन्ने। उठ फरीद सुत्तियां झाड़ू दे मसीत, तू सुत्तियां रब जागदा, तेरी डाढे नाल परीत। चल फरीदा कोठे ते घर घर लगी अग, जे तू समझे मैं दुखियां इत्थे दुखिया सारा जग। काले मैंडे कपड़े काले मैंडे कपड़े ते काला मैंडा भेस, विच गुनाही मैं फिरां लोग कहन दरवेश। कोई पल्लिया विच नाज ते नखरियां विच, कोई रेत गरम ते थल चलिया। कोई भुल गया मकसद आवन दा, कोई मकसद हल चलिया। कोई करके मकसद हल चलिया। ਇੱਥੇ हर कोई फरीद मुसाफिर है, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। बाबा फरीद मुल्तान शरीफ में पैदा हुए। आपके उस्ताद पीर मुर्शिद का नाम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी है, जिनका मज़ार मुबारक इंडिया में वाक़या है। आप एक पंजाबी घराने में पैदा हुए। ये दौर 569 ईस्वी का था और आपका विसाल 5 मुहर्रम 664 को हुआ। आपका नाम मसूद और लक़ब फरीदुद्दीन था। आपके साहबजादे हज़रत दीवान बदरुद्दीन 635 ईस्वी में पैदा हुए और उनका विसाल 665 ईस्वी में हुआ। उनकी कब्र मुबारक भी आपके मज़ार मुबारक में है और आपकी कब्र मुबारक के बिल्कुल साथ है। बाबा फ़रीद गंज शकर का शुमार बरसग़ीर की उन मुमताज़ सूफिया कराम में होता है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग व तरवीज के लिए वक्फ़ कर दी। यानी इस तरह भी कहा जा सकता है कि बरसग़ीर में इस्लाम की रोशनी फैलाने व सूफिया कराम में सफ़े अव्वल के बरसग़ीर में इस्लाम की रोशनी फैलाने वाले सफ़े अव्वल के सूफिया कराम में होता है। आपके आबा व अजदाद काबुल से हिजरत करके मुल्तान तशरीफ़ लाए। आप मुल्तान के एक कस्बे में पैदा हुए और ये भी रिवायत है कि आपके वालिद माजिद का शुमार सुल्तान महमूद गज़नवी के भांजे से था, जो सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी के दौर में मुल्तान में आबाद हुए। आपके वालिद माजिद का नाम हज़रत शुएब सरकार था। आपको मखलूक खुदा से खुसूसी मोहब्बत थी, इसलिए बिला तफरीक मज़हब व मिल्लत लोगों को खाना खिलाना एक ख़ास वस्फ़ था। इस तरह आज के दौर में भी देखा गया है कि कुछ सिख ख़ानदान जिनका ताल्लुक़ सिंध से है, वह आपके मज़ार मुबारक पर तशरीफ़ लाते हैं और लोगों में लंगर तकसीम करते हैं। मज़ार मुबारक पर लंगर का एहतमाम हर वक्त जारी रहता है। आप खुद कई बार भूखे रहते लेकिन दूसरों को भूखा ना रहने देते। मज़ार मुबारक में एक बारादरी भी मौजूद है, जो कि इंतहाई खूबसूरत तर्ज़ तामीर का एक बेहतरीन नमूना है, और इस बारादरी में आपके दामाद की कब्र मुबारक भी मौजूद है। और दूसरी तरफ देखा जाए तो एक वसी सहन में एक सुर्ख ईंटों से तामीर की गई एक खूबसूरत मस्जिद है। मस्जिद के बिल्कुल सामने एक तरफ वो जगह है जहाँ बाबा
صاحب نے صابر پیا کو حکم دیا تھا کہ لوگوں میں لنگر بانٹا کرو۔ یہ عمارت بھی بہت پر نور، بہت خوبصورت نظارہ پیش کرتی ہے۔ جب میں اپنے چند دوستوں کے ہمراہ یہاں پہنچا تاکہ نہ صرف خود بابا فرید کے مزار کی زیارت کروں بلکہ آپ کی زندگی کے کچھ حالات واقعات آپ کے سامنے رکھ سکوں اور آپ بھی مزار شریف کی زیارت کر سکیں۔ یہاں پر ایک بہشتی دروازہ ہے، آئیں پھر میرے ساتھ اور بہشتی دروازہ کی زیارت کرتے ہیں۔ بچپن میں آپ کی والدہ آپ کو نماز پڑھنے کے بعد شکر دیتی تھیں۔ وہ کچھ یوں ہے کہ شکر آپ کی جائے نماز کے نیچے رکھ دی جاتی اور جب آپ نماز سے فارغ ہو کر جائے نماز اٹھاتے تو نیچے رکھی ہوئی شکر آپ کو ملتی اور آپ کھا لیتے۔ اس طرح ایک مرتبہ آپ کی والدہ شکر رکھنا بھول گئیں اور دوسرے دن انہوں نے آپ سے پوچھا کہ کیا تمہیں شکر مل گئی تھی؟ تو آپ نے فرمایا جی ہاں مل گئی تھی۔ تو کہا جاتا ہے کہ وہ شکر غیب سے لا کر جائے نماز کے نیچے رکھی گئی تھی۔ دوسرا اہم واقعہ جو آپ کی زندگی سے متعلق ہے وہ کچھ یوں ہے کہ آپ کے شیخ نے آپ کو حکم دیا کہ آپ فاقہ کشی کریں، مطلب بھوکے رہیں۔ کچھ دنوں کے بعد جب آپ کی طبیعت بھوک سے بگڑنے لگی تو ایک شخص نے آپ کو کھانا پیش کیا۔ ایک ایسے شخص کی طرف سے کھانا آیا جس کا کردار کچھ اچھا نہ تھا، تو آپ نے جو کھانا کھایا تو فوراً آپ کو قے آئی اور سارا کھانا پیٹ سے باہر آ گیا۔ جب یہ ماجرا آپ نے اپنے شیخ کو سنایا تو وہ فرمانے لگے فرید تم نے اچھا کیا کیونکہ وہ کھانا رزق حلال کا نہیں تھا۔ پھر فرمانے لگے کچھ دن فاقے اور کرو۔ آپ نے اس پر عمل کیا، پھر ایک شخص نے آپ کو کھانا بھجوایا اور آپ نے کھا لیا۔ اس طرح ایک واقعہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ بھوک کے مارے جب آپ نے کنکریاں کھانے کی کوشش کی تو وہ کنکریاں شکر بن گئیں۔ یہ دیکھ کر پہلے آپ نے اس کو تھوک دیا لیکن دوبارہ کھانے پر پھر وہ کنکریاں شکر بن گئیں۔ لہٰذا آپ کی ذات سے وابستہ ان 2-3 واقعات کی وجہ سے آپ کو گنج شکر کہا جاتا ہے۔ گنج کا مطلب ہے خزانہ رکھنے والا۔ اسی لحاظ سے آپ کے مزار مبارک پر جو زائرین آتے ہیں واپسی پر شکر اور مکھانے اپنے ساتھ ضرور لے جاتے ہیں۔ بہشتی دروازہ محرم میں 2 دن کے لیے کھولا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ 2 دنوں میں لاکھوں کی تعداد میں زائرین اس دروازے سے گزرتے ہیں۔ یہ ایک عام تصور ہے کہ جو بہشتی دروازے سے گزر گیا وہ سیدھا جنت میں چلا گیا، لیکن ایسی بات نہیں ہے۔ اس کے ساتھ بابا فرید کی تعلیمات یعنی حق سچ کے راستے پر چلنا بھی ضروری ہے۔ جیسے کہ بابا فرید نے اپنی تمام عمر اللہ تعالیٰ کی عبادت اور حق سچ کی تعلیم کو عام کرنے میں وقف کر دی۔ مزید آگے چلیں تو بابا علاء الدین معید ارجاء کی قبر مبارک بھی یہاں ہے جو کہ بابا فرید کے پوتے ہیں۔ اس مقبرے کو بڑی خوبصورتی سے قرآنی آیات سے مزین کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے خاندان کی قبریں بھی یہاں موجود ہیں جن میں آپ کی زوجہ محترمہ کی قبر بھی شامل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں صابر پیا لنگر بانٹا کرتے تھے وہاں پر ہر وقت قوالی کا اہتمام ہوتا ہے اور لوگ بابا جی کا کلام سنتے ہیں، محظوظ ہوتے ہیں اور روحانی فیض پاتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں کی زندگیوں پر عمل کرنے کی توفیق دے اور لوگوں کے لیے آسانیاں فراہم کرنے کی توفیق دے، آمین۔ بابا فرید نے جو اپنے بھانجے کی لنگر خانے پر ڈیوٹی لگائی، کچھ عرصے بعد جب آپ یہاں تشریف لائے تو دیکھا کہ آپ کے بھانجے صابر پیا بہت کمزور ہو چکے ہیں۔ آپ نے پوچھا کہ تمہیں لنگر پر ڈیوٹی لگائی اور تمہاری حالت کیسے ایسی ہو گئی، تو کیا تم لنگر نہیں کھاتے؟ صابر پیا کہنے لگے شیخ آپ نے تو کہا تھا کہ اپنے لیے 2 روٹیاں رکھ لینا، کھانے کا تو آپ نے حکم نہیں دیا تھا۔ اسی طرح آپ نے دیکھا کہ لنگر کھانے کا ایک کمرہ روٹیوں سے بھرا پڑا تھا۔ وصال کے بعد صابر پیا ہندوستان یعنی انڈیا میں دفن ہوئے۔ آپ کا مزار مبارک بھی وہیں پر ہے۔ اللہ کے نیک بندوں کی مزارات پر تو ہم بڑے ذوق شوق سے جاتے ہیں،
میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم اور اپنے نیک بندوں کی طفیل ہمیں ایک اچھا اور سچا مسلمان بننے کی توفیق دے، جو کہ مخلوق کے خدا کے لیے آسانیاں فراہم کرنے والا ہو۔ جیسے کہ بابا اشفاق نے فرمایا، اے اللہ ہمیں آسانیاں عطا فرما اور آسانیاں تقسیم کرنے والا شرف عطا فرما، آمین۔